Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के बबरकत नाम से जो हर चीज़ का जानने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अजीज़ भाइयों और बहनों, आज का जो वजीफ़ा है ये अल्लाह के बबरकत नाम का है और ये शादी के लिए बहुत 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 बेहतरीन है। ये मैं आपको बताता हूँ कि इसको हमने कैसे पढ़ना है। ये अल्लाह के दो नाम इकट्ठे करके हमने पढ़ने हैं। तो इंशाअल्लाह ताला किसी भी किस्म की शादी में अगर रुकावट होगी या रिश्ते में कोई मसला होगा, कोई परेशानी होगी, जिन बेटियों की जिन बेटों की, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह तबारक व तआला अपने फजल अपने करम से उन्हें अता करेंगे। मेरे अजीज भाइयों और बहनों, जो कुछ भी हमें चाहिए वो हमें सिर्फ अल्लाह की ज़ात दे सकती है, बाकी वसीला ज़रूर कोई ना कोई बनता है। सदका जारिया की नीयत से ये वजीफ़ा मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। जो भी इसको सुनेगा, जिसका भी भला होगा, तो इंशाअल्लाह ताला ये एक नेक अमल है और सवाब का काम है। मेरे अजीज़ भाइयों और बहनों, हम किसी से मांगते हैं, किसी को कहते हैं, तो हम उसी से मांगे, उसको कहें जो पूरे जहानों का मालिक है। कौन मालिक है? अल्लाह। लाहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्द। और जो कुछ आसमानों में और जो कुछ ज़मीन में है सब इसी का है। कौन? अल्लाह, जो हर चीज़ का मालिक, हर चीज़ का खालिक है। तो मेरे अजीज़ भाइयों और बहनों, मायूसी बहुत बड़ा गुनाह है। आपने ये वजीफ़ा पढ़ना है तो इंशाअल्लाह ताला जिन बच्चियों का दोबारा शादी का होगा वो भी मसला इसमें हल हो जाएगा। किसी भी किस्म का कोई तलाक के बाद शादी है या दोबारा किसी बेवा की दोबारा शादी का मसला है या कुंवारी बच्ची और बच्चों का, इंशाअल्लाह ताला वो भी हो जाएगा। किसी भी चीज़ को हासिल करने के लिए मेहनत करनी पड़ती है और यकीन के साथ कीजिएगा। ये अल्लाह का बबरकत नाम है। इसका वजीफ़ा कोई मामूली वजीफ़ा नहीं होता। सबसे ताकतवर तरीन वज़ाइफ जो भी होते हैं उसमें से सबसे ज़्यादा ताकतवर वज़ाइफ जो होता है वो अल्लाह तबारक व तआला के अपने नाम का होता है। तो ये अल्लाह तबारक व तआला के नाम कई है। इसको हम दो नाम मिलाकर पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अल्लाहु या लतीफ़ु। या लतीफ़ु का मतलब है ए नरमी करने वाले या बड़ा लुत्फ़ व करम करने वाले। तो इसका जहन में नीयत ये रख के पढ़नी है कि अल्लाह तबारक व तआला हम पे करम करे, हमारे साथ नरमी करे और जो भी शादी में रुकावट है, जिस भी किस्म की है, वो दूर हो जाए। तो आप यकीन कीजिएगा अल्लाह के नाम का वजीफ़ा जो है वो इस तरह असर करता है कि शायद आग भी इतनी तेज़ी से असर ना करे। लेकिन इसमें ये नहीं मैं कहता कि ये एक दिन में हो जाएगा। हाँ, अल्लाह बहुत बेनियाज है, बहुत बेनियाज है। वो चाहे तो आपको चंद सेकंड में वो चीज़ अता कर दे, अगर आपके दिल में है तो वो भी अता कर दे। लेकिन इसको आप कंटिन्यू पढ़िएगा तो इंशाअल्लाह ताला इसका हो जाएगा। एक छोटा सा वाक़या मैं हज़रत अली रज़ी अल्लाह के साथ जो है वो मैं शेयर करना चाहूँगा। यहाँ पे हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु से किसी ने पूछा, ए अली, आप कहते हो कि कुरान में हर चीज़ है, बताओ कुरान में एक चीज़ नहीं है। तो दूसरा उसने ये कहा कि अल्लाह ताला की ज़ात हर चीज़ देख सकती है लेकिन एक चीज़ अल्लाह भी नहीं देख सकता। तो सुबहान अल्लाह, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ने जवाब फरमाया, जी आपने सही कहा, कुरान में हर चीज़ है लेकिन झूठ नहीं है। दूसरा, अल्लाह की ज़ात, अल्लाह का इल्म हर जगह पे है लेकिन अल्लाह ताला की ज़ात जो है वो ख्वाब नहीं देखती, और क्योंकि वो हर वक्त उसको रोज़ाना कोई ना कोई काम होता है। और एक और बात जो सबसे अहम मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा कि वो अल्लाह जो हमें माँ के पेट में नहीं भूला, वो अल्लाह जो हमें जब हम शीर ख्वार थे और हम कुछ भी नहीं कर सकते थे, हम किसी चीज़ पे कादर नहीं थे, तब तो हमें पुकारना भी नहीं आता था। तो अब जब हम बड़े हो गए, हम अपने अल्लाह से मांग सकते हैं, तो फिर क्या बात है, वो अल्लाह हमें कैसे भूल सकता है? क्या अल्लाह हमसे गाफिल हो गया है? नहीं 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 नहीं, ये नहीं हो सकता। वो खुद ये कहता है
کہ میں آپ کی شارک سے زیادہ قیمتی ہوں۔ پھر مائیں تو اپنے بچوں سے بہت محبت کرتی ہیں۔ سبحان اللہ، اللہ نے اپنی محبت کی تشبیہ جو ہے وہ ماں کے ساتھ دی ہے کہ میں 80 ماؤں سے زیادہ اپنے بندے بندیوں کے ساتھ محبت کرتا ہوں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تو پھر جب وہ اللہ ہمیں بھولا نہیں ہے، پھر صرف ایک ہی تو اس کی شرط ہے کہ مجھے پکارو، مجھ سے مانگو۔ اور اس نے کیا کہا؟ کسی بھی وظیفے کا ٹائم جو ہوتا ہے، سب سے بہتر ٹائم جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے تہجد کا، اور اس کے علاوہ دن میں آپ جب بھی پکارو تو میرا اللہ بہترین سننے والا ہے اور بہترین دینے والا ہے، اس کے خزانے میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے۔ تو میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، اب ہم چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف کہ اس کو ہم نے کیسے پڑھنا ہے، کیسے اللہ سے جو بھی اپنی حاجت ہے شادی کے لیے وہ ہم نے پوری کرنی ہے۔ ویسے تو اللہ کا کوئی بھی نام کسی بھی کام کے لیے ہوتا ہے، لیکن اس میں یہ خصوصی طور پہ میں بیان کر رہا ہوں جن بیٹیوں کی شادی نہیں ہو رہی یا جن کی دوسری شادی کا مسئلہ ہے، جن کا پہلے جو شادی وہ ناکام ہو چکی ہے یا کچھ بھی ہو چکا ہے تو ان کے لیے ہے۔ تو یہ میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، اس وظیفے کو کوئی بھی کسی کے لیے بھی پڑھ سکتا ہے۔ آپ نے اس کو کوشش کرنی ہے کہ 41 دن پورے کر لیں، یا جب تک آپ کا کام نہیں ہوتا پڑھ سکتے ہیں، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دو بہت بابرکت اور طاقتور ترین نام کا وظیفہ ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ چند دنوں کے بعد ہی آپ کو واضح طور پہ اس کا جو ہے وہ رزلٹ جو ہے وہ ملنا شروع ہو جائے گا انشاءاللہ۔ تو میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، اگر آپ تہجد کے وقت پڑھ سکیں جو سب سے بہتر ہے، نہیں تو اس کے بعد اب آپ نماز کے بعد بھی ایک تسبیح پڑھ لیں، یا پھر سب سے بہتر جو ہے وہ اپنے عشاء کے بعد ایک جگہ اور ایک وقت مقرر کر کے آپ نے بعد نماز عشاء جتنے بجے بھی نماز ہوتی ہے اس کے بعد میں ایک ٹائم پہ آپ نے یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ کوشش یہ کرنی ہے آپ نے کہ اب کہ کوئی خوشبو وغیرہ کا استعمال کر لیجئے، منہ سے کسی قسم کی بدبو نہ آئے، مسواک کر لیں۔ سبحان اللہ، اللہ کے نبی کی سنت بھی ہے اور اس کا ثواب بھی ہے اور اس کا فائدہ بھی ہے۔ اس کے بعد آپ نے قبلہ شریف کی طرف منہ کر کے آپ نے یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ جو بیٹھ کے پڑھ سکتے ہیں وہ بیٹھ کے پڑھ لیں، جو ٹیک لگا کے پڑھ سکتے ہیں وہ ٹیک لگا کے پڑھ لیں۔ اس میں کسی بھی قسم کی کوئی بھی سختی نہیں ہے، کیونکہ ہم نے اپنے اللہ کو پکارنا ہے، تو وہ اللہ وہ ہے جو ہر چیز کا جاننے والا ہے۔ تو آپ نے اس کی نیت یہ کرنی ہے، جس کسی کی جو بھی نیت ہو آپ نے وہ ذہن میں بٹھا لینی ہے۔ اگر رکاوٹ ہے یا جلدی شادی کا جو بھی وظیفہ ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ ویسے ہی یہ کام کرے گا۔ اول آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی نماز والا پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے جو ہے یہ بعد از نماز عشاء روزانہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یا اللہ یا لطیف 11 تسبیح اس کی کرنی ہے کہ روزانہ عشاء کی نماز کو 1100 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ اس کو چلتے پھرتے بھی پڑھیں، اس سے کام زیادہ ہو جاتا ہے۔ اس میں تھوڑی سی محنت ضرور کرنی پڑتی ہے، لیکن اس میں آپ کا ہی فائدہ ہے۔ اگر کسی بھی چیز کا رزلٹ زیادہ لینے کے لیے ہم اس کی تعداد کو ہم زیادہ کر سکتے ہیں۔ نماز 5 وقت کی آپ نے لازمی پڑھنی ہے۔ اگر ہم اس کی تعداد زیادہ کرتے ہیں تو وہ اس کا رزلٹ جلدی ہمیں مل جائے گا۔ جیسے فجر 5 نمازیں ہیں تو انہی ہر نماز کے بعد ایک تسبیح کر لیں، اور عشاء کے بعد ہم 1100 سے کم نہیں آپ نے کرنی، 1100 سے زیادہ 2100 مرتبہ بھی کر سکتے ہیں، تو انشاءاللہ تعالی اس کا رزلٹ جو ہے وہ زیادہ جلدی آ جائے گا۔ میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، اگر کسی بھی چیز کی سمجھ نہ لگی ہو تو نیچے کمنٹس میں آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ جیسے ہی مجھے وقت ملا انشاءاللہ تعالی میں آپ کو اس کا جواب ضرور دوں گا، اور اس کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ آپ کے ایک شیئر کرنے سے جو کوئی بھی اس کو پڑھے گا، جس کا بھی بھلا ہوگا، اس کا ثواب آپ کو اور مجھے ہم سبھی کو ہوگا۔ میری دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو وہ عطا کرے جس نیت سے آپ پڑھ رہے ہیں۔ یہ چلیں، اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ میں آپ کے لیے دعا کروں گا، اللہ تعالیٰ آپ کی ہر مشکل، ہر پریشانی دور کرے، اور جو آپ کی حاجت ہے اللہ تعالیٰ آپ کو عطا کرے۔ آپ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ ملتے ہیں جلد ہی ایک نئے وظیفے کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔